बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, रोटी कपड़ा और मकान हमारा शुरू से ही मसला रहा है। वैसे तो बुनियादी तौर पे हज़रत बाबा बुल्ले शाह साहब ने ये आइडिया दिया था और उन्होंने अपनी शायरी में कहा था, मांगो बंदया मौला कोलो गुल्ली गुल्ली गुल्ली। तो बाद में जनाब ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब ने इसको अपनी पार्टी का नारा बना लिया, रोटी कपड़ा और मकान। गुल्ली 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 सारे ही जानते हैं, पंजाबी लोग जो हैं, गुल्ली जो है वो कपड़े को कहते हैं, गुल्ली मकान, और गुल्ली रोटी को कहते हैं। लेकिन आजकल हमारे मुल्क में रोटी का बड़ा मसला बना हुआ है। गुज़िश्ता रात भी पेट्रोल महंगा हो गया, बिजली इंतहाई महंगी हो चुकी है, आम आदमी उसके बिल जो है वो अफोर्ड नहीं कर पा रहा, गैस महंगी है। लेकिन हुकूमत जो है वो नॉन बाई एसोसिएशन का बाजू मरोड़ के चाहती है कि जी वो रोटी 16 रुपए की फ़रोख्त करें। लेकिन नॉन बाई एसोसिएशन वाले भी हम ठोक के मैदान में आ गए। वो कहते हैं कि जब इतनी महंगाई होगी तो और मिल वाले हमें आटा सस्ता नहीं देंगे तो हम 16 रुपए की रोटी जो है वो कैसे बेचें? घर से तो नहीं ला के हम पैसा लगा सकते, या कोई लंगर तो नहीं है, तंदूर जो है वो लंगर खाना तो नहीं है। तो इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं जनाब अजमल बलोच साहब, जो कि अंजुमन ताजरा सदर पाकिस्तान है। तो उनसे हम इस हवाले से बात करेंगे कि ये मसला किस तरीके से हल होगा। जनाब अस्सलाम वालेकुम। अजमल बलोच साहब, ये नॉन बाई एसोसिएशन के जो मजबूर किया जा रहा है कि वो 16 रुपए की रोटी फरोख्त करें, तो कैसे मुमकिन होगा? तो आप तो चूँकि ताजरों की आवाज़ हैं आप। सर, असल में बात यह है कि ये जो गवर्नमेंट है ना, इस वक्त ये फंस चुकी है। ये पहले भी 16 माह फंसी रही है, अब फिर भी फंस चुकी है। इनके पास ये रोज़ाना सोचते हैं कि हम लोगों को रिलीफ दे नहीं सकते। डंडे से रिलीफ नहीं होता है। हाँ, ये बात। रिलीफ हमेशा किसी वो तरीके से होता है, स्टेक होल्डर्स को साथ बिठाएं तो कोई रास्ता निकल सकता है। हाँ, आप कहें कि जी आप एकदम से रोटी 16 रुपए की कर दें, और भाई गैस आपने 137% महंगी की है। हाँ, बिजली आप हर रोज पैसे पूरे करने के, रोटी पकती गैस पे है। हाँ जी। आप तंदूर वाले को गैस जिसका बिल आता था ना 2 लाख, हाँ जी, उसका अब 8 लाख आता है। बिल्कुल सही बात। और भाई आप कह रहे हैं जी कि हमने आटा सस्ता कर दिया। भाई आटा किसने सस्ता किया है? हाँ जी। मिल वाला कहता है कि कोई सस्ता नहीं हुआ है। भाई हाँ जी। मैं कहता हूँ, मैं साथ बैठता हूँ, हाँ। कोई जिम्मेदार मेरे साथ बैठ जाए, किसी मिल एसोसिएशन के सदर को बिठा लें, नान भाई वाले के सदर को साथ बिठा लेंगे, हम उनसे पूछ लेते हैं कि भाई आटा किस रेट पे हुआ है, बिल्कुल सही। तो फिर हम देखते हैं कि रोटी का रेट क्या है, नया मुकर्रर करा देते हैं। लेकिन डंडे से ना करें। आपने उनके अहदेदारों को उठा लिया, उनको जेल भेज दिया है, वो आवाज बुलंद कर रहे हैं कि भाई खुदा के लिए हम नहीं कम कर सकते हैं। हाँ, सही है। हम नहीं कम कर, और भाई कोई वजह तो नहीं कम कर सकते, कोई जानबूझ के नहीं कह रहा है। सही। गवर्नमेंट ये वाजे करे कि आटे का कितना रेट कम किया है। नहीं, लेकिन एक प्रेस रिलीज आई है कि जी फी थैला जो है 500 रुपये कम कर दिया गया। वो 5 तो अगर कोई सब्सिडी देनी है तो वो आप खुद दे। मिल वाला तो कहता है गंदम सस्ती नहीं हुई है। भाई गंदम सस्ती होगी तो मैं आपको सस्ती दूंगा। अब 2 चीजें, एक रोटी है और एक नान है। नान मैदे का बनता है। हाँ जी। उसका इसका तलका कि नान का रेट ये होगा, रोटी का रेट ये होगा। हाँ जी। तो भाई कोई इनसे पूछे कि यार, या तो आप घबरा के हुकूमत कर रहे हैं, आप पुराने लोग थे, आप ये क्या कर रहे हैं? आप हुकूमत को अगर आपने चलाना है तो खुदा के लिए कोई सोच विचार वाले लोग साथ बिठाएं और कोई तरीका निकालें। इस तरह तो नहीं काम चलेगा कि डंडे के जोर पे आप कहेंगे रोटी कम होगी, तो फिर यही होगा कि वो रोटी में वजन कम कर देगा, मजबूर करेंगे ना। एक छोटी सी वो फिर ऐसी पतेरी देगा जो टूटेगी नहीं। जो जेल में मिलती है ना रोटी, वो टूटती नहीं है। हाँ जी, मतलब जितना मैं जेल में रहा हूँ, मैंने देखा वो रोटी टूटती ही नहीं है। मैंने सुप्रीडेंट को कहा कि जनाब ये रोटी तो खाने के काबिल नहीं है, तो उसने कोई रास्ता निकाला, तो बाद में कोई पता नहीं किधर से मंगा के दी। तो बात ये है कि डंडे के जोर पे आप कोई ऐसा काम नहीं कर सकते। ये करने लगे हैं ना, उल्टा आपको मुसीबत बनेगी। अगर ये लोग हड़ताल में चले गए, अगर इन्होंने तंदूर बंद कर दिया, तो फिर लोगों को रोटी मिलेगी कहाँ से? नहीं, लेकिन अजमल बलोच साहब, इनको क्या मसला है? मसला तो आम आदमी का है। देखें, रावलपिंडी, इस्लामाबाद या कराची, लाहौर, वहाँ पे बेशुमार मजदूर जो है दूसरे शहरों से आकर मुलाजमत करते हैं। देहातों का और मसला होता है, घरों में रोटी पकती है। लेकिन मजदूरों ने तो तंदूर से रोटी लेके खाना होती है। तो जब तंदूर ही बंद हो जाएंगे तो मसला तो मजदूर का होगा। मैं वही बात करने लगा था कि आम आदमी को आपने गरक करके रख दिया। बिजली का बिल उसको चाहिए, जिधर भी रहता है उसने बिजली का बिल अदा करना है। अगर उसका 400 आता था ना, हाँ जी, तो 6000 आता है। बिल्कुल सही है। गैस का बिल अगर उसका 200 रुपये आता था तो वो 4-5 हजार आता है उस गरीब आदमी का, उस मजदूर का। हाँ जी। तो आप उसको रोटी के लिए अगले मजदूर को भी जलील कर रहे हैं।
یہ بھی تو مزدور ہے نا جو روٹی لگانے والا ہے. لیکن اجمل بلوچ صاحب جس طرح شفیق قریشی صاحب کی کل کی خبریں آ رہی ہیں کہ ان کو اٹھا لیا گیا, مثال کے طور پہ ان کو اٹھا لیا گیا, یا کسی پہ کہیں سے جا کے ان کو جس طرح پریس کانفرنس ہوتی تھی ان سے پریس کانفرنس کروا بھی دی جائے, تو ہوٹل والے جو یہ جو تندور والے ہیں, آپ کا کیا خیال ہے ان کے کہنے پہ وہ 16 روپے کی روٹی بیچیں؟ یہ جو تندور والا ہے نا یہ ایک مزدور ہے. ہاں جی. یہ جب دیکھتا ہے کہ آٹا اتنے کا ہے, گیس اتنے کی ہے, بجلی اتنی, یہ جب ٹوٹل لگاتا ہے تو اس میں سستی ہے, کیسے بیچے گا؟ کوئی ناممکن کام ہے جو آپ کروانا چاہتے ہیں ڈنڈے کے زور پہ. تو آپ جو تاجر حضرات ہیں, محسن نقوی صاحب کو نہیں ملے, چونکہ ویسے تو یہ وزارت داخلہ کا مسئلہ ہے, کیونکہ جب امن و امان کا مسئلہ پیدا ہوگا تو پولیس ہی ڈانگ اٹھا کے آئے گی, پنجاب میں بھی, ادھر بھی, یا ملک میں جہاں بھی. تو محسن نقوی صاحب اس مسئلے کا حل نہیں نکال سکتے؟ دیکھیں مانگڑ صاحب, بات یہ ہے کہ میں کبھی کسی منسٹر, کسی پرائم منسٹر, کسی کو یہ نہیں کہا کہ میں میٹنگ کرنا چاہتا ہوں. مجھے پتا ہے کہ جب میں کہوں گا نا تو کوئی حل نہیں نکلے گا. ہاں جی. اس ملک میں جب شور مچتا ہے, ٹائروں کو آگ لگی ہوگی, سڑک بند ہوگی یا تندور بند ہوگا, پھر سارے آ جائیں گے جی ہم بات کرنے کے لیے تیار ہیں. جب مشکلات پیدا کر لیں گے نا لوگوں سے, ہاں جی, جیل بھی بھیج کے حل نہیں نکلے گا, تو پھر کہیں گے جی بیٹھ کے. اس ملک میں پہلے کوئی نہیں بیٹھنے کے لیے تیار ہے. میں حیران ہوں مریم نواز سے یا شہباز شریف صاحب سے کہ آپ نے آتے ساتھ یار زبردستی کوئی کام نہیں کریں. اگر کچھ کرنا ہے تو پھر وہ کر کے دکھائیں. آپ ملوں والوں کو ساتھ بٹھائیں, کسان کو ساتھ بٹھائیں, آٹے کا, گندم کا کوئی ریٹ طے کریں, پھر اس کو مجبور کریں کہ جناب اس کا یہ ریٹ ہے, آپ اتنے کی روٹی دیں. نہیں, لیکن دوسری طرف دیکھیں نا, ایک خبر آئی, وہ بڑے معتبر جرنلسٹ ہیں شہباز رانا صاحب, انہوں نے یہ خبر دی ہے کہ پرائم منسٹر سیکریٹریٹ کے جتنے ملازمین ہیں گریڈ 1 سے لے کے جتنے بھی جہاں میں بیٹھے ہوں, ان کو 4-4 مہینے کی تنخواہ اضافی ایک بینک سے 23% سود پہ لے کے دی جا رہی ہے. تو ایک طرف تو آپ سود پہ لے کے موجیں کروا رہے ہیں, دوسری طرف آپ مزدور کا گلا کاٹ رہے ہیں. سر میں کیا کہوں آپ کو, کچھ عرصہ پہلے پچھلی حکومت میں ہر ڈپٹی کمشنر کو انہوں نے وہ دی ہیں گاڑیاں بڑی بڑی, یہ جو کیا کہتے ہیں فارچونر. وہ کیا ضرورت تھی ان کو دینے کی؟ بھائی چلے پولیس افسر کو دیتے تو ہمیں پتہ چلتا ہے ڈاکو کو پکڑنا ہے. ہاں جی. ڈپٹی کمشنر نے کون سے ڈاکو کو پکڑنا ہے؟ وہ تو سائیکل پہ گھر سے آ جا سکتا ہے. وہ یار وہ کلٹس پہ بھی آ سکتا ہے. ہاں جی. وہ میران پہ بھی آ سکتا ہے. اس نے تو نیلی بتی بے شک لگا لے, لیکن یار اس کو 2.5 کروڑ کی گاڑی آپ نے کس چکر میں دے دی اس غریب ملک میں جہاں لوگ مر رہے ہیں. یہ یقین کریں جتنی ضلالت ان پچھلے 16-17 مہینوں میں اور اب ہے, میں نے تاریخ میں نہیں دیکھی. 25 سالہ میری میں ہوں تاجروں کا نمائندہ. کرونا کے دوران بھی ہم اتنے ذلیل نہیں ہوئے جتنا تاجر ابھی ذلیل ہے, جتنا تاجر ابھی مشکل میں ہے. لوگوں میں سخت نہیں ہے چیزیں خریدنے کی. امپورٹ ہماری بند ہے, انڈسٹری ہماری بند ہے. یہ اب تندور بھی بند کرنا چاہتے ہیں لڑ کے, جھگڑا کر کے. یعنی اب تو ڈائریکٹ عوام کے پیٹ پہ وار ہونے لگا. میں کہتا ہوں کہ ان کو کچھ سمجھ نہیں آ رہی, اخراجات کم نہیں کر رہے ہیں. ہاں, اب جیسے آپ نے کہا تنخواہیں ڈبل دے رہے ہیں یا 4 تنخواہیں دے, وہ کیوں دے رہے ہیں بھائی؟ آپ نے کوئی ریلیف دینا. میں تو کہتا ہوں اس الیکشن کی کیا ضرورت تھی؟ 70-80 ارب روپیہ یہی غریب عوام کو, یہی روٹی جس نے لینی تھی اس کو ریلیف دے دیتے, بجلی کے بلوں میں دے دیتے. اجمل صاحب, انہوں نے جو نان بائی ایسوسیشن, انہوں نے جو تحریری درخواست دی ہے نا ڈی سی صاحب کو, انہوں نے کہا کہ جی 30 روپے کا نان اور 25 روپے کی روٹی. آپ کے خیال میں کہ جو موجودہ مہنگائی ہے, دیکھیں غیر جانبدار بات کرنی چاہیے, میرا تو کوئی تدور نہیں ہے, لیکن جو مہنگائی ہے اس کی ریشو دیکھی جائے تو ایسا ہونا چاہیے, کیونکہ یہ بھی تو اگر خریدیں گے بیچیں گے, انہوں نے بھی تو اپنے بچوں کا پیٹ پالنا ہے نا. آپ کے خیال میں کیا ریٹ ہونا چاہیے روٹی کا؟ جب پیٹرول 300 روپے کا ہوگا, بجلی اور گیس کے بل انتہا کو ہوں گے, وہ کیسے پکا کے دے گا؟ مجھے آٹے کا ریٹ یا گندم کا ریٹ آپ نکال لینا. مجھے پتہ ہے, میں ان چیزوں کو سمجھتا ہوں. میں کسان کا بیٹا بھی ہوں, تاجر بھی ہوں. میں ان چیزوں کو سمجھتا ہوں کہ جب دیکھیں جب آپ کے اخراجات بڑھ جائیں گے, آمدن اس میں نہیں ہوگی تو آپ غرق ہو جائیں گے, ختم ہو جائیں گے. یہ کہتے ہیں نا دیوالیہ ملک ہم نے بچا لیا. اور دیوالیہ کیا ہوتا ہے؟ لوگوں میں سکت ہی نہیں رہی. صرف میڈیکل سٹور, کریانہ سٹور یا تندور پہ لوگ کھڑے. ہاں جی. باقی کسی دکان پہ کوئی خریداری نہیں ہے. مجھے بتائیں وہ کیسے چلے گا؟ ملک کیسے چل رہا ہے؟ ان کو تو پتہ ہی کوئی نہیں کہ ہم نے کرنا کیا. ایک نیا بندہ IMF کا ملازم اٹھا کے پھر ہمارے اوپر بٹھا دیتے, وہ گورنر بن جاتا ہے ہمارا وزیر خزانہ. سارا ملک کا خزانہ جو بچا ہے اس کے حوالے کر دیتے, وہ مرضی کے مطابق اس کو استعمال. کوئی الیکٹڈ MNA ہمارا بن ہی نہیں سکتا جو کل قوم کو جواب دے. ہاں, کوئی جواب اس وقت ویسے بھی جواب دے تو کوئی بھی نہیں ہے. جو کچھ ملک میں ہو رہا ہے, پیسے پورے کرنے لیے پیٹرول مہنگا کر دے,
ایک دفعہ پیٹرول کر دیا، اگلی دفعہ گیس کر دی، اس سے اگلی دفعہ بجلی کر دی، یہ 3 چیزوں میں ہم گھوم رہے ہیں۔ ہاں جی، ڈالر نے ہماری مت مار کے رکھ دیا، جو ڈالر اوپر گیا ہے اس کی وجہ سے کوئی چیز جو باہر سے آتی ہے وہ 200 کی تھی تو 4000 کی ہے۔ بالکل صحیح۔ تو یہ مشکلات ہیں، سر جوڑ کے بیٹھے یار، کوئی اچھے سیاستدان، اصل میں سیاستدان خود مشکل میں ہیں، ہاں جی، ان کو خود پتہ نہیں ہے کہ ہم نے کیا کرنا ہے، بالکل وہ صحیح، عوام کو فیس نہیں کر سک رہے ہیں بالکل صحیح، آپ کے سامنے۔ بہت شکریہ جناب اجمل بلوچ صاحب۔ تو ناظرین، آپ سن رہے تھے کہ نان بائی ایسوسی ایشن کے مسائل ہیں۔ یہ بات درست ہے کہ جب اتنی مہنگائی ہو جائے گی، پٹرول 293 روپے پہ چلا گیا، ڈیزل 290 پہ چلا گیا، بجلی کی دیکھ لیں آپ کہ کہاں پہ ہر مہینے کوئی نہ کوئی یہ اضافہ اس میں کر دیتے ہیں، یا ٹیکس میں اضافہ کر دیتے ہیں، یا ڈائریکٹ یونٹ کی اس کی بجلی کا یونٹ جو ہے پر یونٹ مہنگا کر دیتے ہیں۔ تو اس صورتحال میں ایک نان بائی کو کہنا کہ جی آپ روٹی جو ہے سستی بیچیں، باقی کام چپ کے رکھو، یہ زیادتی ہے۔ شمشاد مانگٹ اور جناب اجمل بلوچ صاحب کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔